کونے کونے میں دنیا کے کونے کونے میں گونجے یہ آواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز حق لا الہ الا اللہ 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 قطب فرید نظام اور صابر خسرو سلیم چشتی خسرو سلیم چشتی حاجی علی مخدوم بہاؤدین شاہ بسم اللہ حاجی علی مخدوم بہاؤدین شاہ بسم اللہ دادا قلندر بو علی شاہ باز رابعہ بصری دادا قلندر بو علی شاہ باز رابعہ بصری سب ولیوں نے پیار سکھایا سب ولیوں نے پیار سکھایا بولے گے سوتراز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز حق لا الہ الا اللہ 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 حاجی ملنگ زر زری بخش پیڈرو میرا داتا پیڈرو میرا داتا خواجہ زین الدین شیرازی غار پیر سرکار غار پیر سرکار قاسم شاہ غازی شاہ یوسف شاہ اور حضرت خاموش قاسم شاہ غازی شاہ یوسف شاہ اور حضرت خاموش قطب عالم قمر علی درویش کہیں ہر بار قطب عالم قمر علی درویش کہیں ہر بار جو مانگو گے مل جائے گا جو مانگو گے مل جائے گا وہ ہے کرم نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز بسم اللہ الرحمن الرحیم ساری دنیا میں ایک مشہور و معروف ملک ہندوستان اور ہندوستان میں مشہور ترین تجارتی شہر ممبئی اور شہر ممبئی کا ایک نہایت ہی مصروف علاقہ ماہم جہاں آستانہ ہے کتب کوکن حضرت علامہ فقیہ علاء الدین علی مخدوم بن شیخ احمد ماہمی علیہ الرحمہ کا جن کی ولادت 10 محرم الحرام سن 767 ہجری بمطابق 1372 عیسوی میں ہوگی یہ وہ ہستیاں ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا آپ بچپن ہی سے نیک اور پاکیزہ عادات کے مالک تھے نہایت ہی فرما بردار اور والدین کے خدمت گزار تھے ایک رات عشاء بعد آپ کی والدہ محترمہ نے آپ سے پانی طلب کیا جب پانی لے کر آئے تو دیکھا والدہ سو گئی ہے آپ نے ساری رات انتظار کیا صبح جب والدہ ماجدہ کی آنکھ کھلی تو دیکھا وہ پانی لیے کھڑے ہوئے ہیں آپ کی یہ سعادت مندانہ حرکت والدہ کو اتنی پسند آئی کہ فوراً انہوں نے رب قدیر کے حضور سر جھکا دیا اور اپنے بیٹے کی سربلندی کے لیے دعا کی یہ انہی کی دعاؤں کا اثر تھا کہ پروردگار نے آپ کے تعلیمی شوق کی تکمیل کے لیے حضرت خضر علیہ السلام کو بھیجا ایک روز سمندر کنارے ایک پتھر پر حضرت خضر علیہ السلام کو بیٹھا ہوا پایا سلام و پیام کے بعد جناب خضر علیہ السلام نے شرط پر تعلیم شروع کی کہ یہ راز کسی کو نہ بتائیں مگر والدہ کے دریافت کرنے پر آپ نے نہ بتانا بے ادبی سمجھا اور راز بتا دیا مگر دوسرے روز سے تعلیمی سلسلہ بند ہو گیا مگر ماں کی دعا کرنے پر حضرت خضر دوبارہ تشریف لائے اور تمام علوم سے آپ کو آراستہ کیا
یہ تو دنیا ہم جو دیکھتے ہو ایک ہے، ایسی 18,000 عالم ہے اور 30,000 پردے ہیں اللہ کے پاس ملنے کے، اس میں 40,000 پردے تو ظلمات کے ہیں، 30,000 پردے نور کے ہیں، وہ 40,000 اور 30,000 پردے سب فاس کر دیے مخدوم علی ماہمی کے اوپر خواجہ خضر علیہ السلام نے ماں کی دعا سے اور ان کے خواجہ خضر کے علم سے۔ آپ کے والد ماجد مولانا حضرت شیخ احمد علیہ الرحمٰن نے، جو خود بھی نہایت بڑے عالم اور ولی کامل تھے، نے آپ کی تعلیم و تربیت کی جانب خاص توجہ فرمائی، یعنی والدہ ماجدہ، والد محترم اور حضرت خضر علیہ السلام کی کاوشوں نے آپ کو تمام علوم سے آراستہ فرمایا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صرف 9 سال کی عمر میں حدیث، فقہ، تفسیر، منطق اور فلسفہ جیسے علوم میں مہارت حاصل کی۔ تب سے لے کر آج تک دنیا آپ کے علوم سے مستفیض ہو رہی ہے۔ حضرت مخدوم ماہمی رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی ذات محتاج تعارف نہیں ہے، ہندوستان کے اولیاء کرام میں آپ کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ حضرت مخدوم علی ماہمی علیہ الرحمہ ولی کامل اور صاحب کشف و کرامت بزرگ تھے۔ آپ کی ذات بابرکات سے بے شمار کرامتوں کا ظہور ہوا، جیسے ماہم میں ایک ہندو تاجر تھا جس کا جہاز سامان تجارت لے کر کہیں روانہ ہوا اور 7 سال ہوئے واپس نہیں آیا اور نہ ہی اس کا کچھ پتہ چلا۔ تاجر نے بڑے بڑے نجومیوں سے دریافت کیا، سب نے یہی جواب دیا کہ جہاز ڈوب گیا ہے۔ اس کے ایک دوست نے حضرت مخدوم ماہمی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض حال کا مشورہ دیا۔ اس نے حضرت کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنا مدعا پیش کیا۔ آپ نے کہا، گھبرانے کی بات نہیں، جاؤ انشاءاللہ آج شام کو تمہارا جہاز واپس آ جائے گا۔ یہ سن کر تاجر بہت خوش ہوا اور ساحل پر پہنچ کر جہاز کا انتظار کرنے لگا، یہاں تک کہ اس کا جہاز ممبئی کے ساحل سے آ لگا۔ جہاز اور سامان کو صحیح سلامت دیکھ کر وہ آپ کی بزرگی کا قائل ہو گیا اور آپ کے عقیدت مندوں میں شامل ہو گیا۔ یہی وجہ ہے کہ تب سے لے کر آج تک آپ کے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہیں گیا اور روز بروز آپ کے عقیدت مندوں کی بھیڑ میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ بڑے احسان ہیں مخدوم کے سارے زمانے پر، بڑے احسان ہیں مخدوم کے سارے زمانے پر، اسی باعث جھکے ہیں سر سبھی کے آستانے پر۔ ایسے ہوتے ہیں خدا رسیدہ بزرگ، ایسے ہوتے ہیں انسان حقیقی، ایسے ہوتے ہیں مظلوموں کا درد اپنے دل میں رکھنے والے۔ آپ کی زندگی کا بڑا حصہ تصنیف و تالیف میں گزرا، یوں تو آپ کی تصنیفات کثیر ہیں مگر افسوس کہ ان میں سے چند ہی آج دستیاب ہیں، جن میں قابل ذکر ہیں عدلۃ التوحید، عدلۃ التائید فی الشرح عدلۃ التوحید، امحاز النصیحہ، مراۃ الحقائق، فقہ مخدومی اور فتاوی مخدومیہ۔ حضرت مخدوم ماہمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ہاتھ سے یہ قرآن مجید بھی ابتدائے عمر میں لکھا، جو آج بھی موجود ہے اور رمضان کی 28 تاریخ کو ہر سال اس کی زیارت کرائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے کتابوں میں بہت نائناز کتابیں ہیں، جو تصوف میں بھی ہیں، تفسیر کے اندر بھی ہیں، فقہ میں بھی ہیں۔ آپ کا قرآن مجید کی تفسیر، جس کا نام تفسیر الرحمن فی تأثیر المنان ہے، جو بہت عرصے پہلے شائع ہو چکی ہے، اور حیدرآباد کے نواب صاحب کے جو مشیر خاص تھے انہوں نے مصر بھیج کر اسے شائع کروایا تھا۔ الحمدللہ آج ہمارے پاس اس کا نسخہ موجود ہے اور جا بجا اس تفسیر کے تراجم بھی ہو رہے ہیں۔ اس تفسیر کے متعلق مفسرین نے لکھا ہے، علماء نے لکھا ہے کہ آج تک اس نہج پر کوئی تفسیر نہیں لکھی گئی۔ کیوں؟ کہ اس تفسیر میں ایک خاص بات ہے، وہ یہ کہ اس میں ربط آیات کو بتایا گیا ہے، وضاحت کی گئی ہے، یہ بتایا گیا ہے کہ قرآن شریف کے جتنے بھی آیات ہیں وہ ایک دوسرے سے مربوط ہیں، پورا قرآن شریف ایک ہی مضمون ہے اور ہر آیات کا تعلق ماں بعد والے آیت سے ہے، یہ ظاہر کیا ہے، اور یہ بات اور تفاسیر میں نہیں پائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ فقہ اور تصوف میں بہت سی نایاب کتابیں آپ کی ہیں، بہت ہی بہترین کتابیں ہیں،
جن کے متعلق مصر کے علماء نے لکھا ہے کہ ان کی کتابوں کی نظیر نہیں ہے. آپ نے بہت سی کتابیں لکھی ہیں لیکن خصوصی میں آپ کی تفسیر تفسیر الرحمن کا ذکر کروں گا جو آپ کی بہت ہی مشہور تفسیر ہے, اور آج بھی یہ تفسیر عالم اسلام میں ایک بڑی اہمیت رکھتی ہے, اور دنیا کی مشہور یونیورسٹی جامعہ ازہر میں آج بھی اس کا درس ہوتا ہے. تو اس تفسیر پر پچھلے 9 سال سے کام ہو رہا ہے اور ہم نے اس پر کافی پروگریس کیا ہے, اور امید ہے کہ انشاءاللہ 3-4 مہینے کے بعد اس تفسیر کی پرنٹنگ شروع ہوگی اور لوگوں کے سامنے آئے گی. آپ کے سامنے جو پہلا جو پارا میں بتا رہا ہوں 300 صفحات کے اوپر بسم اللہ اور سورہ فاتحہ کا ترجمہ ہو چکا. میں پہلے گاڑی چلاتا تھا تو یہ ہم روز مخدوم بابا کے پاس دعا کرتے تھے کہ ہمارے پاس روزی نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اسکول پڑھتے ہیں, اور پھر وہ لوگ اچھے بڑے ہوئے پڑھے, سب لڑکیاں ہیں, 2 لڑکے ہیں 2 لڑکیاں ہیں, کوئی امریکہ میں ہے سائنٹسٹ ہے, اور ایک دبئی میں لڑکی ہے وہ ٹیچر ہے بڑی, 2 لڑکے ہیں وہ بھی دبئی میں, ایک یہاں میری دیکھ بھال کے لیے یہیں ہے دکان پر بیٹھتا ہے وہ. جو بھی آتے ہیں یعنی ان کے ہر کام پورے ہو جاتے ہیں اور خوش ہو کے چلے جاتے ہیں یہاں سے. یہ وہ دربار ہے جہاں ہر روز عقیدت مند روحانی غذا کے ساتھ ساتھ جسمانی غذا بھی پاتے ہیں. یہ تیرا فیض ہے تیرا کرم ہے ماہمی مخدوم, یہ تیرا فیض ہے تیرا کرم ہے ماہمی مخدوم, تیرے دربار میں ہم کو کوئی بھوکا نہیں ملتا. مخدوم صاحب بابا کا درگاہ کے پاس رہتے ہیں, یہیں پر کھانا وانا کھاتے ہیں, ہوٹل میں اردو میں کھانا کھاتے ہیں. دس سال سے آتی ہوں اور مجھے جو مصیبت تھی میرے مخدوم سرکار نے میری مصیبتیں حل کری. یہاں ہر پبلک اپنی منتیں لے کے آتے ہیں اور کھانا کھلاتے ہیں, یتیم بچے اور لنگڑے اور لولے سب انسان کھاتے ہیں, اور یہاں پہ جتنے بھی آتے ہیں وہ خالی ہاتھ نہیں جاتے. پولیس والے آتے ہیں نا, سب سینئر ہیں, پورے اسٹاف کے لوگ آتے ہیں. ہاں ہر جمعرات کو صبح 9 بجے ان کی سلامی ہوتی ہے, پریڈ ہوتا ہے, بہت سارے جیسے کرائم وغیرہ جو کیس ہے جو الجھے ہوئے رہتے ہیں اس سے ان کو مدد ملتی ہے, اس سے فیض یاب ہوتے ہیں یہاں سے وہ لوگ. دنیا سے آنے والے, دنیا کے گوشوں سے یہاں پہنچنے والے زائرین فیض یاب ہوتے ہیں. مجھے اس بات کا یقین ہے اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو بھی میں نے اس مقدس مقام پر اس مقدس بارگاہ میں دعائیں کی اللہ سے, اللہ تعالیٰ نے اسے قبول فرمایا. کیوں کہ جس جگہ اللہ کے مقبول بندے کا مزار ہوتا ہے, اس کا متن ہوتا ہے, وہاں اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے, اور جہاں اللہ کے نیک بندوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں بھی اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے. تو اس مقام پر اگر دعائیں کی جائے تو اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتا ہے, اور یہ مقامات ان کے قبولیت کی جگہ ہوتی ہیں. حضرت مخدوم علی ماہمی رحمۃ اللہ علیہ نے 7 جمادی الآخر 835 ہجری بمطابق فروری 1431 کا دن گزار کر جمعہ کے شب میں سفر آخرت اختیار کیا اور اپنے محبوب حقیقی سے جا ملے. بروز جمعہ آپ کی تدفین عمل میں آئی. آپ کے آستانہ رحمت کے سائے میں کچھ اور بزرگ ہستیاں آرام فرما ہیں, جیسے آپ کی کنیز خاص اور اس کی وہ بکری جس کو حضرت نے 10 سال کی عمر میں بإذن اللہ مردہ سے زندہ کیا تھا, حضرت لوٹن شاہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت قاضی حیدر علی فقیہ رحمۃ اللہ علیہ کے بھی مزارات مقدسہ موجود ہیں. اسی درگاہ میں واقع ہے ایک کنواں جس کے پانی سے غسل کرنا شفا کا موجب سمجھا جاتا ہے. حضرت مخدوم شاہ ماہمی بڑے امانت دار تھے, لوگ اپنی امانت حضرت کے پاس رکھا کرتے اور تمام امانتوں کو آپ اسی کنویں میں ڈال دیا کرتے, لہٰذا یہ دیکھ کر
ایک شخص نے اپنی دی ہوئی امانت کو واپس طلب کیا. حضرت نے کنویں میں ہاتھ ڈالا اور تمام امانتیں باہر نکل آئیں. آپ نے فرمایا، جا اس میں سے اپنے زیورات لے جا. یہ چراغ خانہ ہے، یہاں لوگ عقیدتوں کے چراغ روشن کرتے ہیں اور اس کی روشنی سے اپنے وجود کو منور کرتے ہیں. یہ چراغ ہمیشہ روشن رہتے ہیں اور یہاں سے لوگ تیل بطور اکسیر لے جاتے ہیں اور اس کے استعمال سے بیماریوں سے شفا حاصل کرتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا. سجدہ معبود میں سر خم کرنے کے بعد ایک بار پھر سلامی کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. سجدہ پروردگار کے لیے، مگر دعاؤں اور حاجتوں میں وسیلہ خالق کے ایسے بزرگ بندوں کا کہ جن کی ساری زندگی ذکر الہی میں گزری. فرمان الہی ہے کہ اگر تم میرے تذکرے کو قائم رکھو گے تو میں تمہارے ذکر کو باقی رکھوں گا. یہی وجہ ہے کہ صدیاں گزر گئیں، ان کے تذکرے ہوتے تھے، ہوتے ہیں اور ہمیشہ ہوتے رہیں گے. جن کی زندگی ابتدا سے انتہا تک عالم انسانیت کے لیے نمونہ عمل اور مشعل راہ ہے، اور کیوں نہ ہو، علم کے حصول کا شوق، معبود حقیقی کی معرفت اور ایمان کی پختگی ہی انسان کو صاحب کمالات بناتی ہے، اور جس کی جیتی جاگتی مثال ہے آستانہ حضرت مخدوم علی شاہ ماہمی رحمۃ اللہ علیہ. حضرت مخدوم ماہمی رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ اور حضرت بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ ایک ہی زمانہ تھا. دونوں ہم عصر تھے اور ماشاء اللہ دونوں بھی ولی کامل اب پائے کے عالم اور مفتی اور ایک باہوش انسان تھے، جنہوں نے تمام مذاہب کے لوگوں کو اپنایا اور اتفاق و اتحاد کی بنیاد ان میں ڈالی اور ان کی خدمات کی، اور ایک ہر قوم کو ایک ساتھ انہوں نے ایک دوسرے کو ملا کر اور اتحاد کا درس دیا. یہ آپ کی سب سے بڑی خوبی تھی. آج بھی آپ کا مزار مقدس مرز خرائق ہے، جہاں دنیا بھر کے لوگ آتے ہیں اور آپ سے استفادہ کرتے ہیں. ہر بے نبا کے تم ہو مددگار یا مخدوم، ہر بے نبا